आज जो कार्रवाई हुई है मॉडल टाउन में, इस अमर के बावजूद कि शहबाज शरीफ साहब ने अपना जवाब भी दाखिल करा दिया था, वो स्काइप पे भी अवेलेबल थे और पहले 133 दिन उनके जब उनको गिरफ़्तार किया गया तो वो अक्टूबर में गिरफ़्तार हुआ, दिसंबर तक तो उनसे कोई सवाल ही नहीं किए गए। फिर उसके बाद उनके पास काफ़ी टाइम था। तो ये जो टाइमिंग है, जब बजट सेशन होने वाला है, मुल्क में कोविड-19 जो है बिलखुसूस पंजाब में, उसकी तो एक बिल्कुल जिस तरह लाहौर के बारे में बिलखुसूस ऐसे जिस तरह चाइना के लिए वुहान था, कोरोना वायरस पाकिस्तान के लिए में जो है उसके लिए लाहौर बन गया। तो ये इस तनाज़र में क्या आपको समझ आती है कि वजह क्या है? और शहबाज शरीफ साहब तो बिल्कुल घर पे बैठे हुए थे, बल्कि मैं तो उनको प्रोग्राम में क्रिटिसाइज़ कर चुका हूँ इस बारे में कि वो वापस काहे को आए लंदन से अगर उन्होंने कोई लीडरी नहीं करनी। पाकिस्तान के अवाम कोरोना से मर रहे हैं और हर रोज़ ज़्यादा तादाद में मर रहे हैं। पाकिस्तान के अवाम जो हैं वो टिड्डी दल का सामना कर रहे हैं और वहाँ भी मर रहे हैं और जो फसलें तबाह हो रही हैं। और पाकिस्तान के अवाम जो हैं महंगा आटा और महंगी चीनी रोज़ाना ख़रीद रहे हैं, वहाँ मर रहे हैं। लेकिन वज़ीर-ए-आज़म का फोकस क्या है? और ये वाज़ेह हो गया है कि वज़ीर-ए-आज़म की नालायकी, उनकी बेहिसी और उनका बुग़्ज़, वो तीनों एक ही लेवल के हैं और कातिलाना लेवल के हैं कि आज के दिन जब वफाकी काबीना को ये डिस्कस करना चाहिए था कि भाई कोविड बढ़ता जा रहा है, पाकिस्तानियों की हलाकतें बढ़ती जा रही हैं, टिड्डी दल का हमला बढ़ता जा रहा है, आटा और चीनी की कीमतें कंट्रोल नहीं हो रही, लेकिन काबीना क्या डिस्कस करती है? वो वज़ीर-ए-आज़म की क़ियादत में मियां नवाज शरीफ की तकरीर डिस्कस करते हैं। तो ये आज का जो एक्शन किया है नैब ने, उसने एक दफ़ा फिर इस बात को तक़वियत दी है, एविडेंस में और इजाफा कर दिया है कि इमरान खान की हुकूमत जो है वो पाकिस्तान को गवर्न करने में इंटरेस्टेड नहीं है, वो सिर्फ अपने मुखालफों को कुचलने में इंटरेस्टेड हैं, क्योंकि वो ये समझते हैं कि उनकी हर नालायकी का और बेहिसी का और बुग़्ज़ का एक ही जवाब है कि देखें हमने तो पकड़ लिया शहबाज शरीफ को। शहबाज शरीफ वॉज इन कस्टडी फॉर 133 डेज, 133 दिन वो नैब की हिरासत में थे। उनसे क्यों नहीं सवाल किया? और सवाल करने चाहिए थे। अब जबकि 133 दिन के बाद उनकी बेल हो गई, उसको भी अब साल से ऊपर हो गया है, अब उनको अचानक याद आ गया। ये इसीलिए कि जब भी हुकूमत की कारकर्दगी एक खतरनाक हद तक, तबाहकुन, कातिलाना हद तक नाअहली की तरफ जाती है, तो ये ऑपोजिशन के ऊपर पल पड़ते हैं और फिर कहते हैं यही हमारी कारकर्दगी है। क्योंकि ना मुईशत में कारकर्दगी है, ना खारजा पॉलिसी में कारकर्दगी है, ना पब्लिक हेल्थ में कारकर्दगी है, ना पाकिस्तान को मैनेज करने में सिर्फ एक ही कारकर्दगी है कि पकड़ के जेलों में डाल दो सब। हाँ, लेकिन खुर्रम साहब एक बात है ना, नैब का मौक़िफ़ ये है कि उसके बाद नया एविडेंस जो है वो अनर्थ हुआ है। फिर जो शहजाद अकबर जो है वो हुकूमत का हिस्सा है, वो तो नैब का जो आपने गठजोड़ का है वो तो वाज़ेह हो जाता है उनकी गुफ्तगू से। उन्होंने बड़ी सीरियस किस्म के मनी लॉन्ड्रिंग के चार्जेस लगाए उन पर। तो वो नैब कहती है कि उनकी तहकीकात करनी है हमने। पहले भी उन्होंने इसी किस्म के चार्जेस लगाए थे, तो इसलिए उनको शहबाज शरीफ साहब मतलूब हैं। मोहतरम शहजाद अकबर साहब की गुफ्तगू की उतनी भी वैल्यू और कदर नहीं है जिस कागज़ पे वो लिखी हुई है, उस कागज़ से भी कम वैल्यू है। क्योंकि मेरी इस्तदा है आपके तवस्सुत से, नाजरीन से, कि पिछले 22 माह में गालिबन शहजाद अकबर साहब 22 प्रेस कॉन्फ्रेंसें कर चुके हैं मुख्तलिफ अपोजिशन के लोग, कभी इज़हाक डार के ऊपर, कभी नवाज शरीफ के ऊपर, कभी शहबाज शरीफ के ऊपर। अभी तक 22 माह में एक कानूनी रेफरेंस वो अदालत के सामने दाखिल नहीं कर सके। अच्छा खुर्रम साहब, ये बातें जो आप कर रहे हैं, ठीक है, ये आपका अपना मौक़िफ़ है, लेकिन जानना मैं बेसिकली आपसे ये चाह रहा था, शहबाज शरीफ साहब अभी जब लंदन से वापस आए तो कुछ लोगों का ख्याल ये था कि वो अपने मामलात इस हद तक तय करके आए हैं कि शायद अब वो जाएँ तो शेरवानी पहने और उसके बाद हलफ लें। अच्छा, फिर शहबाज शरीफ साहब का मौक़िफ़ ये था कि वबा जो है उसमें अपने पाकिस्तानियों के साथ रहने के लिए आया हूँ, लेकिन कौमी असम्बली के इजलास का मुतालबा करते हैं और उसके बाद इजलास में जाते भी नहीं हैं। अगर शहबाज शरीफ साहब ने गिरफ़्तार होना ही था या गिरफ़्तार वो हो ही जाते हैं, क्या उनके जहन में ये भी था? और क्या वो शेरवानी वाला यकीन दहानी, ये तसल्ली, वो भी उसमें भी किसी हद तक सदाकत है? ये शेरवानी वाली तो सिर्फ कहानियाँ हैं कि जी अंडरस्टैंडिंग हो गई। देखिए, अंडरस्टैंडिंग का जब भी लफ्ज़ इस्तेमाल करना है
اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم پاکستان کی عدلیہ کو بھی اس انڈرسٹینڈنگ کا حصہ بنا رہے ہیں، اور میں یہ بالکل ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں کہ پاکستان کی عدلیہ جو ہے وہ کسی بھی مکمکا یا سودے بازی کا حصہ تھی. یہ ان کی توہین ہے، نمبر 1. دوسرا یہ ہے کہ شہباز صاحب ایک کینسر سروائیور ہیں، ان کی امیون سسٹم ہم سب کے مقابلے میں زیادہ جو ہے وہ انڈر اٹیک ہے، کمزور ہے. تو اگر وہ اپنی جو ذمہ داریاں ہیں بطور اپوزیشن لیڈر، وہ اپنی صحت کو قائم رکھتے ہوئے جس طرح بہترین طریقے سے ادا کر سکتے ہیں وہ کر رہے ہیں، کرتے رہیں گے. لیکن یہ بھی آپ یاد رکھیں کہ نیب لاہور میں ابھی پچھلے 3 دنوں سے ہمیں 6 خبریں آئی ہیں کہ وہاں کورونا پھیل چکا ہے نیب لاہور ادارے کے اندر. اب وہاں جو ہے شہباز شریف کو ایکسپوز کرنا، یہ بھی ایک سوال ہے کہ اگر شہباز شریف صاحب کو خدا نہ خواستہ اگر وہ گرفتار ہوتے ہیں جب بھی، اور ان کو کورونا ہو جاتا ہے، تو اس کی ذمہ داری کون لے گا؟ ان کی صحت کی ذمہ داری کون لے گا؟ یہ عمران خان کا بغض ہے جو ایک قاتلانہ صورت اختیار کر چکا ہے کہ ایسے حالات میں جب ہمیں ایک دوسرے کا خیال کرنا ہے، اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگنی ہے کہ یا اللہ ہمیں اس کورونا وبا سے محفوظ رکھ، وہ اپنا بغض جو نواز شریف اور بغض شریف ہے اس کے اوپر جاری ہیں اور نیب کو اس کو بطور اوزار استعمال کر رہے ہیں. خرم صاحب، لیکن یہ جو آج بات تارڑ صاحب نے کہی ہے، عطا اللہ تارڑ صاحب نے، کہ 28 مئی کے یہ وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے ہیں، اس کا مطلب تھا کہ یہ پورا پروگرام تھا کہ ان کو بلائیں گے پوچھ گچھ کے لیے اور ان کو کہیں گے چلے جی آپ اندر ہیں. تو یہ کیا موڈس آپرینڈی ہے؟ یہ کون سی اخلاقیات یا جمہوری روایات اور جو رول آف لا ڈیو پروسیس کے مطابق ہے؟ نائب صاحب، یہ نہ ہی یہ تو قانون کی حکمرانی کے ساتھ ایک بڑا قبیح مذاق ہے کہ وفاقی کابینہ کے وزراء جو ہیں وہ بطور نجم شناس، ستارہ شناس ہیں، وہ پہلے سے بتا دیتے ہیں کہ جی عید کے بعد کارروائی ہوگی، یہ بھی پکڑا جائے گا، کوئی ٹارگٹ بنے گا. ہاں جی تو جو ہیں ایشو صرف یہی ہے کہ یہاں نیب کو پولیٹیکل انجینئرنگ بلکہ پولیٹیکل سپریشن، پاکستان کے عوام کا جو اظہار رائے کا حق ہے اس کو دبانے کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے. کہ آپ نے شہباز شریف کو بھی ایک دفعہ دھر چکے ہیں، آپ شاہد خاقان عباسی کو دھر چکے ہیں، آپ احسن اقبال کو دھر چکے ہیں، آپ انجینئر قمر الاسلام کو دھر چکے ہیں، آپ حنیف عباسی کو دھر چکے ہیں، آپ سعد رفیق اور سلمان رفیق کو دھر چکے ہیں، آپ حافظ نعمان کو دھر چکے ہیں، آپ مفتاح اسماعیل کو دھر چکے ہیں. اور سب کے کو جب بھی عدالت عالیہ کی طرف سے جو بیل ملی اس میں عدالت عالیہ نے لکھا ہے کہ نیب اپنا کیس بنانے میں یکسر ناکام ہے، اس بنیاد پر بیل دی جا رہی ہے. ایون سب سے آئی تھنک سخت ترین الفاظ جو ہیں وہ جب مریم نواز کو بیل دی گئی پچھلے سال نومبر میں، اس میں لکھے گئے تھے کہ کوئی بھی ایویڈنس نہیں ہے جس کی بنیاد پہ یہ کہا جا سکے کہ ان کا اس معاملے سے کوئی تعلق ہے. لیکن لوگ تو یہ جو اصل میں اس حکومت کا ذہن یہ ہے کہ گرفتاری ہی سزا ہے کہ جی ہم نے بس اپوزیشن کو سزا دینی ہے، نیب اس کا ایک ہتھیار ہے، پکڑ کے جیل میں ڈال دو. خرم صاحب، یہ جو ایک پرانی پرنٹ کلپ میرے سامنے اخبار کی، وہ یہ ہے کوئی 22 فروری 2019 کی، جس میں لاہور ہائی کورٹ نے تفصیلی فیصلہ سنایا رمضان شوگر ملز اور یہ دوسری جو ہے اس میں انہوں نے کہا کہ شہباز شریف نے نہ اختیارات کا ناجائز استعمال کیا نہ بدوانی کی. نیب کی پک اینڈ چوز پالیسی بد نیتی پر مبنی لگتی ہے. پھر وہ گندے نالے والا جو کیس ہے اس کے بارے میں انہوں نے کہا کہ اس نالے سے تو سب لوگوں کو فائدہ پہنچ رہا ہے. تو یہ اس قسم کی جو سیٹ بیکس ہیں نیب کو، اس کے باوجود ایک سنگل ہینڈڈ پرسوٹ کیوں ہے کہ ایک طرف تو آپ اپوزیشن لیڈروں کو آپ نے نام بھی لیا، دوسری طرف میں کئی مثالیں دے سکتا ہوں کہ خسرو بختیار ہیں، ان کو پوری پروٹیکشن حاصل ہے، کوئی نہیں پکڑتا. ہمارے دوست سلیم خان ہیں جو اب وزارت کر رہے ہیں، سینئر وزیر ہیں، وہ موجود ہیں. پھر بری کر دیا بابر اعوان کو. جی، بابر اعوان صاحب ہیں، پرویز خٹک صاحب ہیں، وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب ہیں، ایک لمبی فہرست ہے دوسری جانب بھی جو لوگ نیب کو مطلوب رہے ہیں. اگر آپ غور کریں، اور آپ کے ناظرین مجھ سے بہتر جانتے ہیں کہ حالیہ 2 سالوں میں جو کرپشن کے جتنے بھی اتنے بڑے بڑے سکینڈل ہوئے ہیں، ان سب کا کھرا جا کر وفاقی کابینہ سے نکلتا ہے. دوائیوں کا سکینڈل ہوا، 400% قیمتیں بڑھیں،
کھورا جا کے وزیر صحت اس وقت کے تھے، ان کو نکالا گیا، وہ دوبارہ سے پارٹی کے سیکرٹری جنرل بن گئے. جب آٹے کا اسکینڈل ڈھونڈتے ہیں تو جا کے پنجاب کابینہ میں اس کا کھرا نکلتا ہے. چینی کا اسکینڈل ڈھونڈتے ہیں تو وفاقی کابینہ میں نکلتا ہے. ایل پی جی کا اسکینڈل کا کھرا ڈھونڈتے ہیں وہ وفاقی کابینہ سے نکلتا ہے. جو جتنے بھی سیریس ایشوز ہوئے ہیں اس حکومت کے دور میں، چاہے وہ ڈالر کا ایشو تھا، چاہے وہ گیس کی قیمتیں بڑھانے کا ایشو تھا، ان سب کا کھرا جا کر ایون آئی پی پی کا کھرا جب رپورٹ آئی ہے تو ان کو کھرا جو ہے وہ یہ پتہ چلا کہ دو سب سے بڑے بینیفیشریز جو ہیں وہ تو وفاقی کابینہ میں بیٹھے ہیں. لیکن وہاں کسی کو، میں یہ آپ کے ناظرین کے لیے سمجھنے کی بات ہے، ایک سیکنڈ کے لیے بھی گرفتار نہیں کیا گیا. پشاور شہر میں 107 ارب کے کھڈے پڑے ہیں، ایک سیکنڈ کے لیے بھی کسی کو گرفتار نہیں کیا گیا. بلین ٹری سونامی میں بلین ٹری کا لگنے تھے، 1 کروڑ درخت بھی نہیں لگا، ایک سیکنڈ کے لیے بھی کسی کو، یعنی کوئی نیب کی ٹیم گئی بھی نہیں کسی کے گھر کہ بھئی ہم کسی کو گرفتار کر لیں. اتنا بڑا جو ہے عوامی سرمایہ ہے اس کا ڈاکہ ہوا ہے.